औरों का है पैगाम और मेरा पैगाम और है, औरों का है पैगाम और मेरा पैगाम और है, इश्क के दर्दमंद का तर्ज़े कलाम और है। वो अपने कलम से जज्बात व एहसासात के मोतियों को हुरूफ की माला में पिरोते, उनके पुरजोश कलम से उनके दिल की पुकार सुनाई देती। उन्होंने अपने कलाम के अक्स में इस उम्मत को एक पाकीज़ा नस्ल अता की, इस दुनिया के शाहीनों को उड़ान व परवाज़ सिखाई, नौजवानों को बुलंदियों से हमकिनार कराया, एक कौम को ग़ुलामी की ज़ंजीरों से आज़ाद कराया और उन अफराद को खुदी से नवाजा जो अपनी लाशें अपने ही कांधों पर उठाए इस्तेहकाम से आरी समाज में गर्दिश कर रहे थे। हक़ गोई व बेबाकी का पैगंबर, खुदी का पैकर, मुसलमानों का ये हकीम, इक़दार इस्लामी का ये मुबल्लिग़, अमल पहम और जहद मुसलसिल का ये दाई, शाहीन इंसानी का ये खालिक़, इल्म व मारिफत की ये जुया, उक़ुव्वत व भाईचारगी की ये अलामत, यकीन व ईमान का ये पैकर और दुनियाए सुकन का ये मोहसिन डॉक्टर सर अल्लामा मोहम्मद इक़बाल है। वो इक़बाल जिसने तसव्वुफ़ व मारिफत के फूल खिलाए, जिसने इनकलाबी शायरी की बुनियाद रखी और जिसने उर्दू गज़ल गोई को निखार बख्शा। यही है वो मर्द मुजाहिद जिसने आफाकी शायरी के गौहरे हाय आबदार तख्लीक़ किए, और यही है वो मोमिन जिसके बारे में कहा जाता है, इस कद्र रमज़े खुदी से आशना कोई न था, इस कद्र रमज़े खुदी से आशना कोई न था, राहे हक़ में नाजिश बांगे दरा कोई न था। ख्वाब गफलत से जो अहले दर्द को चौंका गया, ख्वाब गफलत से जो अहले दर्द को चौंका गया, सिर्फ वो इक़बाल था, इसके सिवा कोई न था। अल्लामा इक़बाल की शायरी के 4 अदवार नज़र आते हैं। दौर अव्वल में उनकी शायरी मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की पैरवी करती नज़र आती है। दौर दुवम में आपने फ़ारसी ज़बान में अशार नज़म किए और मग़रिबी तहज़ीब की मुखालिफत करते हुए उसके क़द-क़ौल को वाज़ेह किया। दौर सुवम में आपकी शायरी को आपने मुसलमानों की खिदमत का ज़रिया बनाया और मुसलमानों ने हिंद की ज़हनी व फ़िक्री इस्लाह के लिए सही की। और दौर चहर्रुम आपका आखिरी दौर जहाँ आपने फ़लसफ़े खुदी पेश किया और इंसान की अफजलियत और आफाकी हैसियत को वाज़ेह किया। अल्लामा इक़बाल के तर्ज़ कलाम में फ़लसफ़ियाना तर्ज़ बयान, मक़सद दीनियत, असर आफरीनी, फ़िक्र खुदी, आशिक़ाना रंग, जोश बयान, तसव्वुर अमल पहम व शाहीन, रिफ़त तक़य्युल सभी कुछ मौजूद है। जवानों को मेरी आहें सहर दे, जवानों को मेरी आहें सहर दे, फिर इन शाही बच्चों को बाल वो पर दे। खुदाया आरज़ू मेरी यही है, खुदाया आरज़ू मेरी यही है, मेरा नूरे बसीरत आम कर दे। इक़बाल के अशार हमें दर्स इनक़लाब, हुज़्न हयात, आदम यज़दा सिफ़ात, सोज़ो सबात, तस्वीर कायनात, जिद्दत तशबीहात और सीमाब का सारा इज़्तिराब सिखाते हैं। मेरे अशार इक़बाल क्यों न हो प्यारे मुझको, मेरे अशार इक़बाल क्यों न हो प्यारे मुझको, मेरे टूटे हुए दिल के ये दर्दंगेज़ नाले हैं। शायर मशरिक़ की कलम से निकले ये अश्क जब नौजवानों की नज़रों से गुजरे तो उन्होंने नौजवानों को ये बावर कराया कि जब इनमें रूह इनक़लाब उभरती है तो इनको अपनी मंजिल आसमानों में नज़र आती है। जो साक़ीनामा में तमाम राजों से पर्दा उठाने और मामूले को शहबाज से लड़ाने का कहते हैं, जो मुल्क मास्त और मुल्क खुदाए मास्त का नजरिया रखते हैं, जो कहते हैं तुम कतरा तो हो मगर मिसाले बहरे बेपाया भी हो, जो नज़म शिकवा में कोताह अंदेश और खुदशनासी से महरूम मुसलमानों के बेबुनियाद दावे करते हुए अल्लाह को हरजाई कहते हैं, तो जवाब शिकवा में खुद पर लगाए गए तमाम फितनों का मुंह तोड़ जवाब देते हुए खालिक़ कुल कायनात का पैगाम भी आम बशर तक पहुँचाते हैं। जो एक मकड़ा और मक्खी में नौजवानों को झूठी तारीफ़ों के जाल से महफूज रहने की तलक़ीन करते हैं, तो एक गाय और बकरी में ये भी कहते हैं कि मुखातिब का क़द न देखो, इसकी बात का वज़न देखो, और जिनके अश्क जब बच्चे की दुआ में ढले तो अपने लिए राह हक़ मांगी, जो जहद व रंदी में इंसान के खुद से नाशना होने को वल्लाह अजीब नहीं कहते, और जो कहते हैं दयारे इश्क
عشق میں اپنا مقام پیدا کر، دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر۔ خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو، سکوت لال و گل سے کلام پیدا کر۔ علامہ اقبال کی شاعری کو جہاں تک میں نے جانا اور پڑھا، بلا مبالغہ میں یہ کہنے پر آمادہ ہوں کہ ہر بار میں نے اپنے آپ کو ناقص ہی پایا۔ آپ کی وسیع نظری اور دانشمندانہ اشعار کو سمجھنے کے لیے مجھے مزید مطالعے اور ذخیرے الفاظ کی ضرورت ہے، لیکن میں نے آپ کے اشعار میں یہ بات محسوس کی ہے کہ آپ کے نزدیک شاہین ایک رول ماڈل ہے۔ آپ نے نوجوانوں کو شاہین سے تشبیہ دی۔ کہنے کو شاہین ایک پرندہ ہے، مگر ان تمام خوبیوں کا مالک ہے جو ایک مرد مومن کی پہچان ہے، جو ایک صاحب جستجو اور باکردار نوجوان کی زندگی کی پہچان ہے۔ شاہین کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ یہ مردار نہیں کھاتا، گویا وہ درس دیتا ہے کہ رزق حرام نہیں بلکہ رزق حلال کے لیے میدان عمل میں نکلو۔ اے طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی، اے طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی، جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی۔ شاہین کی ہی طرح ایک اور پرندہ ہوتا ہے جو خد میں اور جسامت میں اسی کی مانند ہے، لیکن دیکھیے دونوں کے اوصاف کتنے جدا جدا ہیں۔ ایک پہاڑوں کی بلندیوں پر پرورش پاتا ہے تو ایک لاشوں کے ڈھیر پہ پلتا ہے، ایک رزق حلال کی تعلیم دیتا ہے تو ایک مردار کھانے کی آپ کو مردار کا ایک نمونہ پیش کرتا ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ تربیت اور انسان کو یہ بتاتی ہے کہ وہ کس طرح سے اپنا عمل ظاہر کرے۔ محنت و مشقت شاہین کی زندگی کا قاصہ ہے، مسلسل جستجو، عمل اور قوت اس کی بڑی صفات ہے۔ شاہین کی پرواز ہمیں زندگی کے اعلیٰ مقاصد کے حصول کی تعلیم دیتی ہے۔ اعلیٰ مقاصد سے مراد علم و تحقیق، فکر و دانش، سائنس و ٹیکنالوجی کی پیچیدگیوں کو جاننا اور سمجھنا، اللہ کی شناخت اور انسانیت کی حفاظت۔ اسی لیے علامہ اقبال کہتے ہیں، پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں، پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں، کرگس کا جہاں اور ہے شاہین کا جہاں اور۔ علامہ اقبال نے فلسفہ خودی پیش کیا۔ خودی کے بارے میں لکھنے والوں نے بہت کچھ لکھا ہوگا، جاننے والوں نے بہت کچھ جانا ہوگا، کہنے والوں نے بہت کچھ کہا ہوگا اور سمجھنے والوں نے بہت کچھ سمجھا ہوگا، بولنے والوں نے کئی دلائل دیے ہوں گے، لیکن خودی کو آج تک کوئی نہ پا سکا۔ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ خودی آپ نے ایسا تصور پیش کیا، آپ کے نزدیک خودی عزت ہے، خودی غیرت ہے، خودی حمیت ہے، خودی خود کی نفی ہے اور خودی رب کو پا لینے کا نام ہے۔ اس قوم کو شمشیر کی حاجت نہیں رہتی، اس قوم کو شمشیر کی حاجت نہیں رہتی، ہو جس کے جوانوں کی خودی صورت فولاد۔ شاہین کبھی پرواز سے تھک کر نہیں گرتا، شاہین کبھی پرواز سے تھک کر نہیں گرتا، پردم ہے اگر تو نہیں خطرے افتاد۔ یہ بات روز روشن کی طرح آیا ہے کہ جس قوم کے افراد عملی لحاظ سے سرگرم عمل ہوں، علمی لحاظ سے مالا مال ہوں، امانت و دیانت جن کی فطرت ثانیہ ہوں، جوش و خروش و کردار سے جن کے سینے معمور ہوں، وہ قومیں دنیا کی تمام قوموں پر سبقت لے جاتی ہیں۔ اور اگر مسلمانوں کو اپنا کھویا وقار حاصل کرنا ہے تو ہمیں اپنی نوجوان نسل کو ان اوصاف سے سرشار کرنا ہوگا، اور صرف ہم اساتذہ ہی یہ فعل بہترین ڈھنگ سے انجام دے سکتے ہیں۔ اگر ہم نے شبانہ روز محنتیں کی، جہد مسلسل اور عمل پہم سے حالات کی نبض پر اپنی گرفت کو مضبوط بنایا، تو ہم کردار عمل سے حالات کا رخ بھی بدلیں گے انشاءاللہ۔ اور مجھے کامل یقین ہے کہ ہم یہ ضرور کر سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے ہاتھوں میں قوم و ملت کا سب سے بڑا سرمایہ ہے۔ ہم ہی بہترین نسلوں کے معمار ثابت ہو سکتے ہیں۔ ہم چاہیں تو اپنے نونہالان میں ایسے اسلاف کے اوصاف کو پیدا کر سکتے ہیں اور اقبال کے مثالی نوجوان کے خواب کو شرمندہ تعبیر کر سکتے ہیں۔ وہ نوجوان جو ستاروں پر کمندیں ڈالے، وہ نوجوان جو کفر کا سینہ چیر دے، وہ نوجوان جو موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دشمن کی آنکھیں نکال دے، وہ نوجوان جو ملت پر آنے والی آفتوں کو ٹال دے، اور وہ نوجوان جو پختہ ارادے لے کر اٹھے تو ناکامیابی اس کا راستہ روکنے میں ناکام ہو جائے۔ لیکن ان سب کے لیے پہلے ہمیں ان تمام اوصاف کو اپنے اندر پیدا کرنا ہوگا۔ ہمیں اپنے لہو کے چراغ جلانے ہوں گے۔ خواہش سے نہیں گرتے پھل جھولی میں، خواہش سے نہیں گرتے پھل جھولی میں، وقت کی شاخ کو میرے دوست ہلانا ہوگا۔ کچھ نہیں ہوگا،
کچھ نہیں ہوگا اندھیروں کو برا کہنے سے، اپنے حصے کا دیا خود ہی جلانا ہوگا، اپنے حصے کا دیا خود ہی جلانا ہوگا۔ شکریہ۔